اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ شیخ نے جو کہا کہ مشہور ہے کہ جناب ایک بوڑھی کا کہ وہ بیٹا جو ہے وہ ڈوب گیا، شادی ہو گئی تھی، سہرا بندھا ہوا تھا تو برات ڈوب گئی، تو وہ جناب اس نے شیخ کی بارگاہ میں اس نے بوڑھی نے عرض کی تو بی صاحب نے دعا کی تو وہ برات جو ہے وہ کشتی تر آئی، اور اس پر لوگ اعتراض کرتے ہیں۔ اچھا جناب، میں اس لیے نہیں کہتا کہ آپ اس کو مانیں ضرور، لیکن میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں قرآن کے حوالے سے۔ اللہ نے فرعون کے لیے فرمایا فل یوم ننجی کا بے بدنے کا لتکون لمن خلفک آیتا، کہ اے فرعون میں آج تمہیں ڈبو تو رہا ہوں لیکن میں تیرے بدن کو صحیح سلامت ساحل پر لگاؤں گا تاکہ تو اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے نشانی رہے کہ یہ اللہ کا دشمن تھا، اللہ کا مارا ہوا ہے، اس کی شکل دیکھو۔ یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو کتنے ہزار سال ہو گئے؟ 4000 3000 4000 سال ہو گئے، پڑا ہوا ہے ابھی، فرعون کی لاش پڑی ہوئی ہے، قرآن نے کہہ دیا اللہ ماریا سا تے کڈیا بھی موایا، سٹیا جینا کڈیا مویا۔ غور کرو نا یار، عقل ہاتھ پاؤ، ذوق بیدار کرو۔ اللہ ماریا سا سٹیا جینیو کڈیا مویو۔ موسیٰ علیہ السلام دی کمال کدھر گئی؟ نبی سات معجزے کول قرآن پیا بیان کردا ہے سات معجزے، تے ایتھے معجزہ نبوت دا نہیں دسیا۔ عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کیوں چپ ہون؟ اللہ فرمایا فل یوم ننجی کا بے بدنے کا، ہم تجھے تیرے بدن کو باہر نکالیں گے تاکہ تو پچھلوں کے لیے نشانی رہے۔ اللہ مطلب ہے کہ سات معجزے نبیاں نو تسی پاؤ، اے تہاڈا دشمن آ، مقابلہ موسیٰ تیرے نال کیتا، تو اس دے متعلق کون کچھ نہ آکھ، میں جانا تے اے جانے، تے ڈبویا بھی میں وے تے کڈیا بھی میں وے، صرف فرق اے وے کہ ڈبویا جینیوں میں تے کڈیا مویا میں، تے جیڑا جینیوں ڈبو سکتا ہے تے مار کے کڈ سکتا ہے، او جیڑے ڈبے جینے ہون، جیڑے جی کے ڈبے ہون، انہاں جی کے نہیں تار سکتا۔ ٹھیک ہے؟ جیڑا، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جیڑا جو ذات ایک زندہ انسان کو زندگی کی حالت میں ڈبو کر مار سکتی ہے اور مار کر پھر موت کی حالت میں نکال سکتی ہے، وہ ایک انسان کو یا بہت سے انسانوں کو زندہ ڈبو کر مار کر دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا۔ قرآن نے کہا أَلَمْ يَكُنْ نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَى ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى الموتى
جو انسان کو اتنے مراحل سے گزار سکتا ہے میں ترجمہ نہیں کرتا دیر ہو رہی ہے تو آپ دیکھ لیں قرآن شریف میں اس کا ترجمہ تو جو اتنے مراحل سے انسان گزار سکتا ہے وہ اس پر قادر نہیں ہے فرمایا لیسا ذلک بقادر علی ان یحیی الموتا کہ وہ ایک مردہ کو دوبارہ زندہ کر دے اور قیامت تو بعد ضرور زندہ کر رہے تو پہلے نہیں زندہ کر سکنا ہے جڑے عیسیٰ علیہ السلام زندہ کرنے رہے اے انہوں نے ذاتی کمال تا نہیں ہے پچھے تا کنیکشن لگایا اللہ بیزن اللہ اللہ دے حکم نہ اللہ حکم نہ دے وے تے نہ کسی ولی دی جرت ہے نہ کسی نبی دی جرت ہے ٹھیک ہے تے اللہ کا دے اذن دے چھوڑے تے ولی بھی کرم کردا ہے فرق صرف کی ہے میں نو اختلاف کی ہے میں نو اختلاف ہے کہ اللہ دے فضل نال اے جڑے اے چاون عرض کرن تے کرم او کردا ہے کرم او کردا ہے ہاتھ انہاں دا ہوندا ہے کرم اس دا ہوندا ہے ٹھیک ہے کرم اس دا ہوندا ہے ہاتھ انہاں دا ہوندا ہے